وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ وَهَمْ وَقْشِوا وَيْلِشِ دِيْتَا تَعْبِدَارِ يُقْرَيْزَ حَغَصَ وَشِنَا ذِلْكَرِيْزَ اللَّهُ تَعْلَى بلکہ تابیداری کو منگ دائے طریقے سے مندری منگ پائے بنے مشران اقبل خا کر چودا مشران دئی دا سے شنف دل بے سیزبانے ہونے لال مندلان آیا دونوان دے رد علیہ استدلالہم بلاوا رد پری والے شدید کم عمل چکی ناروا نو دلیل نیسی پا مشرانو باندے دا ذکر جائز دے چھ مشرانو کول ذکر پس رد شرک نا رد دے پا دلیل دا مشرکانو باندے ربط دا و ازا قیل ازا و سیغل مجھول دوڑا تعمیر پیدا کئی ہر وقت کے پار زمانہ کے پار و تنگی چکل دے خلق و تداوت ورکریشی دا مانزل اللہ مدینہ کی نا مکہ کی عرب کی پاکستان کی بارکلی کی سدا کاروشی ویزا لہوم کے ضمیر پہ لحاظ مانے یو قطع تقزم دون اللہ تدا راجع اللہ سے والا اندارے شری ولی اتو قرآن کا انداز رہے وہ سوئی دینا سے تپو سکے چارے کا مانز اللہ بسرا رہے دیوری منگا پاؤ پسیزو نہ پائے انداز سل کر انداز تو قرآن ویرو وہ صرف دلی اباؤ کا بکر ناکارم غلانو پیران دویم دا ہم زمیر اجرا خان ناس تو من الناس یا آئے وہ ناس کی جو سیر شد شاعر زمین راجر یہودیان ہوتا اغیط نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے دین اسلام دعوت ورکو اغیط زمین مشران خالمان مغر خلقو مدائی تابداری کو استانہ آغا خیست خوب دا یو شیر زمین کاری و شاعر راجر کے مطلب یا ہوتا ہے فاوت سر خلق یا مئی تخذ من دون اللہ اندازا او دار شیطان مطبع جیت چویلی شی تب مانزل اللہ عنوان میں مانزل اللہ حاشے چل نازل کے وحی جلیدہ وحی خفیم دا اور تنوی چھ زمان پارتے تراشا زمان مسلک تراشا زمان جماعت تراشا اب این در زمان بس نہیں راجی کر نا عنوان دا مانزل اللہ بیش کے سی انزل انزل وحی واحد دلیل شرعی کرن اور دائے اتبعو دا شرعی عنوان مطابق ویلے دے چی شرعی دلیل پس اتلال شریعت کے غیت اتباع شریعت کی نمان ذلالہ کی توحید و ایمانیات تحلیل و تحریم اور طول دین داخل لے گا کتاب نمان ذلالہ کی موجود دی قالوا بل دا بد اضراب دا پارے کے اضراب ایر کی احراز تا دا اٹکی نا دی بالکل مخوڑے صدق گویا کی رہے کہ نو قدری دیوے نا نا دا مکو دا مسلے ممتا مکو بلکہ من کو تابداری کو دائے چھ منتری من پائے مشران اخبل الفا لکھی مندلتا اور اس وائے فرق واضح کروں اکثر امور امور معقولوں کے استعمالی مسائل کے اخلیات کے فادیانوں کے استعمالی کر دیجیے اتباع مانفے نہ کئی پری جاموں کے نہ کئی جب انتظار مداسی جامے جوڑ لے ویلوی خلقی ویلوی لسنون اس کو تیاسی ہو یا غمار سسادہ ہو انت مدینہ
تام شان و پڑے اگستے اوسا تو بھوٹان اگوندے سب لے مڑا تر ترقے زمانہ نہ اس ترقے زمانہ الفاق کو دینی چیزوں کے استعمال ہی دنیاوی چیزوں کی دی مشران بخیر دی بات آوانا جمد آپ کلاس ہوئی داران اکثر دخل کو خامیاں نہیں کر امید دا اچا بدلیل کے لیے پیش کرے مفردات کی امام راغب نے کی مراد آبان سری علماء ہم علماء مرادی چمخ کے اندازن کے تیرش احبار و رحبان مراد دی دا سروی کرم مشران مولیان مشران پیران سپین گیری گائے بسیزو اولو کان صلی اللہ تعالی رب کئی حمزہ پار استفا میں تو بھی خیرہ ہے وہ پریز زمک شریف آنے وہ حالیہ دے آئے اپنی جری ہوئی دعواؤں دا پار دا تف دے عبارت کی معطوف علیہ مقدر ایت تبعونہم ولو کان آباؤہم آئے دی تابداری کی ددہ مشرانو اگر چدہ مشرانو لو اسگرے جزا نواری یا شرطی رے جزا پٹ رواسی اور کو غرے وہ اس لگے تو مبالغہ تعمیمی کر سنگ تعمیم پکی یہ اسے ذکر کی بے رائے نہ بد جانب ذکر کی نہ مخرے پکی داخلی خدا بل پکی داخل شو حدیث رہی اولم و لو بشادن یہ سڑی وادہ کر ہوتے اولم ولیمو کا گر کپ بیزئی مان کپ بس زبان کے امتی کو خوش ببی زبان چھپ دے رکھا ہوئی نہ تعمیم بکی گئے نہ تعمیم دلتا ابو حیان نکلے بحر المحیط کی رد پہ اعتماد آبا و دریبانے پہ ہر حال کے تقدیر بنا چکی آیتی تابیداری دابا ہو گئی پر ہر حالت کی قیدا ہم ناروا کی اور بیا خاص کر کلش دریا واپس اسی پوئے گی نو ہدایت تم بکینی دا ہوٹے رہ ناروا رہاں دیو اس لئے کی دیتے اشارے متقی اتباد آبا ہو من ادا دسو مخی خبر تیرشی رمانز اللہ پر مقابل کی گوئے ایسے نا دمان اللہ مقابلہ کی تو ہر پلار نیک خبر امانا را منل او کل چیز پلار نیک جا ہلان و گمراہانی وہ پتری کے اللہ سر امانا رہ کر داو اس لیے بڑے پکار سی رستوں کا داسنگ پلار آنی کن اولا آخر شہن عقل علم دا حق تو وہی تعقل شہر عام راوڑے مبالغ نہ پا رہا بھائی اس چیز نہ پیدل بولے نہ پیدل دین نہ پیدل دام دین ٹکی بانے میں نہ پیدل مرا ولاس ددو نے دادا پوحسر تابیداری من گولام علم دا حقم پکے نہ ہو نعمل دا حقم پکے نہ ہو نفی دلم نفی دامل دوارا شیر ناکارا مشران چل کر تو تابداری دلی مکوائے اگر کنے کان مشرانی اس کے مکوائے مقابل دماندل اللہ کی او کلچ جاہران او بے عمل مشرانی دستر آڑو کوائے ماں آیت کے ابتدا نے اسو فیدے اسوال جواب دا سی آیت استداد جاہرانو قرآن کریم کی زدین سوام سلور کرتا ذکر رہے سورت مائدہ سلسلور آیا اور دان سورت لقمان یہ بھی شیعات سورت زخرف دویش اور یار بسیر دلدیر شیعات آج تک یہ تعمیم کرے مخکنو امتونو کی امداد دلیل اور رسطری امت کی امداد دلیل لے سورہ زخرف کی دوڑا ہوئی
بیاوزدی بعد حکمتون او گوره قرآن فساد بلاغت دیتا ہوئی دادرے آیتون رسن شری صلو روڑا پائے کے وجد ناراضی اور پتی آیت کے الفے نارے لے رہے اسے حکمت دے جواب دارے الفام غسل خاصی بمور اخلیو بولے اور وجدان عام دے کو امور محسوس ہی ہو کما پھولے دوڑ کے استعمال بھی صورت کے اصل مخ کی عوامر آخری ذکر کو یحبون ان کا حب اللہ محبت محبت معنوی شعر کا معقولی من معنوی پٹ منت شعر ذکر آئے سر مناسب لفظ دال فینارے نور صورت ان کی شکور پائے کہ امور معقولات ایمان امور محسوسات والا ذکر دی سورت مایا تھا کہ امور محسوسا معقولت والا ذکر اتے وجد نہ لے ہاں سورہ لقمان زخرف کی صرف امور عقیدی ذکر ہو وجد نہ ذکر وجد نہ عام بل حکمت دار تیری لا آخر النشم سورت مایا تھا کہ لا عالم النشم علم وسلم دری جواب دمخ کی پشان دے علم عام دے امور محسوسا و معقول و دور دشانی نہیں کر سورہ مائدہ کے مخ کے دوار سے دور عقل خاص ہے امور معقول و پٹو بولے آدھے کس لئے المحبت ذکر پٹام لفظ ذکر یا دتا سورہ لقمان و زخرف کے ویل ایمان ذل اللہ اتبعوا ما انزل اللہ اور سورہ مائدہ کی اور سرائیل رسول زیادتی کرے رسول تراش ہے حدیث تراش ہے دعوج دا سورت دی سورت کی سورہ لقمان و زخرف کی ایمان امور دا عقیدو و نباس ہو اور سورت مائدہ کی اٹھے سے اعمال و جزیات سے ذکر کری بحیرہ صاحبہ وغیرہ تو جزیات تھی گیا پھر جزیات کے رسول تم زل پکائے کہ جزیات پہ حدیث کے مستعملی ہیں در آیت فیدیر ذکر عظیم فیدہ در آیت پر تفسیر کے دیر مفسرین لکلی پر تقلیب باندھے رد دے آیت کی ویلی تفسیر انہوں سمرقندی حنفی تفسیر بحر العلوم کی ویلی نہاہم عن التقلید وامرہم بالتمسک بالحجہ اللہ پر آیت کی خلق دا تقلید نہ منع کری امر و تکڑے چ حجت پر آنی سے دلیل پسیز ہے بحر الوجیز نہ محرر وجیز دیمن عطیہ اور قرطبی رانا نقل کی قوت و الفاظ هذه الآیت تعطی ابطال التقلید دے الفاظ دا سکلک لک تکیری دے آیت دا سکلک الفاظ دی چخکارت معلومی چی تقلید باطل لے البحر المحیط کی بھی ابو حیان لکھی دیات کے دلیل لے بغیر تقلید وانے کی ذمہ تقلید دیو نے عطیرم بحر المحیط نقل گئی اجماع مناقب دال آئے تال تقلید فلاقی رام انت و صدا خیر لگو عقیدوں کی تقلید بالکل باطل رہے آلوسی حنفی رہے اگوی دی آیت کے مرد تقلید نہ دعوی شار پارا جو قدرت دری پر فکر کولو او سر قید لگو رہے عالمی ہر چیز اعتبار دمن چاپ دینی کارون کی رست دے لمنا بھائی دلیل سرندا حق کار دیتا اتباع ہوئی دلیل تو معلوم شی اور بسی روان شی دیتا اتباع ہوئی تقلید نہ ہوئی
آلوسی داری کرے تفسیر قرطبی دلتا المسائل لکھلی پنجاؤ مسئلہ کے لیے کی تخلید طریقہ علم ندا اور ندا رسوم کے علم تھا نہ اصول کے نہ فرو کے اور جاہل حشویہ اور سالمیہ میرے دھیان دی باقی دو کے اگر ہوئی دا تخلید طریقہ پی جندر دا حق دا واجب رہے پری بنا من پری باپ کے مایو مستقل رسالے بھی کرے گا اول بات کے تقلید مانا لغی اور فی کتاب النقل تفسیر قرطبی دار فلادی بعیر نماخوذ دے چکر پسٹ دوخ کے رسے ہے چولی بولے دار راہ کر دو پار کر ہے تب پلا دوئی قلدی راہ کر ہوتا دتم مقلد چرے پلٹول اختیار ورکڑی اس پر مقلد تام جما اختیار سارے مزدور ہوئے ہو تو مالک اکار مزان پس قرآن کے وہ قلائد ذکر کرے قلائد آساری شرائی غاڑ تے سامیر نہ چولے اور حرم تیرا کائی ادے بوزی وہی سادگی بڑے انسانان نہیں ہاں کلچ بچاوانے عمل لازم کی اس پارے اور تھا ابھی تمہارا بھائی قل دلا ملا ابھی رول گے اسلام کی دے کار اس پار نقد کے زمانے راج نقد کے مقلد ماندا شو چبت تھا رسے سے ان کے نہ نہ دا مقلد دے ماندا متقلد دے سان سے امیر چورے زبل چا عرفی معنی سے عام عرف کی اگر استعمالی کی اصطلاح کی بھائی کے جب تعبیرات چاہ مختصر ویلی چاہ اگت ویلی دیر علماء را جمع کری فاول حقیقت دائر تفسیر قرطبی حقیقت تفریح سے قبول دا قول دا غیر دے بغیر دا حجت نام قبل ون دبل چاہ خبر بغیر دلیل شرعی نہ بغیر حجت نہ اور بل مانے دا کرے اعتقاد دا صحت دا فتوی عقیدہ ساتن چپلان کی مفتی سے دا فتوی کرے گا جو صحت دا قول دا غو تا معلوم نہیں پر دلیل سرا سیدھے مفتی سے دا فتوی پس سے کرے سے دلیل دے نبض دار الافتان جی دارا شاہی شہید نو تقلید دے سر کے قبول دا قول بغیر دلیل نہ ہم بعد ویلی آشوی قبول قول الغیر بغیر حجت دا بغیر حجت دا قبول سر لگے او دا قول سر لگے قول سرے لگے مانے قبول نہ قول نہ غیر ہاں قول سے بے دلیل ہے یا خطول ناروا ہے اور قبول سرو لگے مانے سڑی قول کرے لیکن تی قبل بغیر دا حجت نہ طلب دا حجت تین کے پائے کہ بے تقسیم اشتہ اس کو پیارا ہے دی مسئلے کی ابن قائم یہ رسالم نکلے رسال دا تقلید لے میں قائم اور اعلام الموقعین کی خط تفسیر کرے حنفی علماء ابن امیر الحاج کتاب نکلے تقریر و تحبیر تاثر بزلی شاشی اسامی لیجیے نا سا فقی و ابن حمام چلے گا فتح القدیر والا اگر وہ کتاب نکلے التحریر لابن حمام فی الموصول کی رداغی شرح بیاری کے لئے کبیری والا ابن امیر الحاج التقریر و تحریر میں علیہ ہے
پائے کی تائیویری لگ تفصیل سرا تقلید عمل قول دی بقول دہا غشاوانی چدا قول حجت نرے پشارا کی بغیر دلیل نا اگدہ خبروں کی عمل قول دی بقول دہا غشا چدا قول پشریت کے حجت کو نہیں گا اور دا قول تو قبل بغیر دلیل نا خدا و سریاں ساتے چ مراد دلیل عمل شرعی دا جواز ادا عدم جواز دے دانے ڈاکٹر للرشے نسخہ جی کا یار دلی و بینری بھی کرے استاد ویلی دا علیف دے دا بے دا آپ دلیل نہ دے دی پری میں تازوں کا کئی غور کتاب نے کی جم تفلید کی کتاب دہ مانا ہونا شو تلبیس کی را تلبیس دے دے مجھا حقیقت نیا رہی بلکہ زمو مطلب پا عمل شرعی دا جواز ادا عدم جواز کے کہ پشریت کی تو تقلید سے مقام دے ندائم پہ نہ والی دان کے قاضی سے ابتدا گواہان پیشی پہ مسئلہ کے قائد صاحب شی شدہ عادلان دی دائی پکول بانے آگا فیصلہ کی کر دے تقلید نہیں ہوئی دا اتباع حجت کی شریعت ویری کر جتو گواہان حجت دے شریعت ویری بائے مسائل کی رقب رمضان کی دیا اوتن پشہادت جگلے اوتن عادلی پائے مانے قاضی فیصلے بولے شی داول کہ شریعت بھی شدا جائز دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی شدا جائز دے جس شری شکر نداریں گے اور سڑے عادلی پخبل ڈیرنے ایک سڑے خبردار دن متوری کرنا اگر متوری چپ ڈانکے راوی دروجن نے دانکے راوی فلان کے واحد ضعیف دن ہوں گے من کر دام کا منل کڑی حجت شرعی سرا ذکر دو ککی دے رسا بخبر ہم نے کوئی کی شاید ویدا اسما رجال چمن ادا تقلید نہ اپنان کے ادا تقلید نہ داشا تم پکی رگو لے تھا قبر و قول دہا غشا شک الدین کی داغ قول حجت نہیں نہ تو ساری قول حجت دے مات ابتدا نے اور تابعی قول کے اختلاف دے اب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہوئے قول د ساری حجت تھے اللہ راس والعین اور قول د تابعی اوئی ہم رجال ہوں نحن رجال اگر چد صحابی قول حجت دے تو پائے بس روان سے دے تقلید نہ ہوئی دے تو اتباع حجت ہوئی گا عام چکلا پریشنوں کے دلیل کتابوں پر تقلید باندھی دلیل عدلہ نقلی شکل ذکر گئی پلانکی صحابی قول آغا سے پلانکی صحابی قول آغا تقلید نہ شکر اور حجت شکر تو کی اور کی آپ بخبر بھی نہیں بوئے اللہ عالم ہاں کل کل دی تقلید تھا اہل علم مجازن استدلال کی اطلاق کی امام شافعی اور مسئلہ کی ویلی ماں تقلید کرے تو عمر ضلع ہو بلا مسئلہ کی ماں تقلید کرے تو عثمان ضلع ہو ابن قیم پہ اعلان کی رضی جواب کرے امام شافعی مطلب پر کہ تقلید معروف نہ لے اتباع خود ہی کل کل الفاظ پہ ہو گئے لو بل پذے استعمال ہے ذکر صاحب خبر منل حجت منل تقلید آئے تھا شاہ مجازن ویلے زم قطع صاحب قطع چیز چاہ قول حجت شرعی نہیں اور آگے اتباع کی بھی دلیل بری کے واسطے اتباع پدے تقلید تقلید پدے اتباع کر کر دی استعمال ہے یا سنگ اتباع لفظ سے حق خدا نے چاہا کو دلیل کے استعمالی کی اتباع شرعی لگتی آیت کی کرے اتباع کو باطل پرست کم استعمالی کر لگتی اور بسی ہوئی بل نت مال فینا دین پلت اتباع کی اس مقلد دانی ز تقلید کو ز اتباع کم دا مشران ز اتباع کم دا فلان کی دا قول ابن عبد العز حنفی شراقی تحاری آغری کرے حنفی
اگر بھائی باپ کی خرص عللی کرے الاتباع ارے بہتر فائدے بائی کی رائے جمع کری بل باس مالی گلے بادشاہ ان تقلید کے ہوتے تو یہ حقیقی اقسام یو کو واقعی واقعی سمجھ اس پن سلامر کے کم تقلید موجود تھے بے بارہ کے علماء فیصلہ بھی جنا تقلید مضمون تھے نمگا نفس الامر کے باس خبر نفس الامر کی بقائد نفس الامر کی تقلید محمود امشتا تقلید مضموم امشتا دار مطلق تقلید امشا اور تقلید شخصی امشتا رے داول میں ساخسی مثال ہو رہے جب تمام سے رہی کلی دیر تقلید کو انتدا سے عالم چخپل کوشش خرچ کری تقلید عالم اضافت الالفائل یو عالم نے اعتباد مانزل کی خپل کوشش صرف کرے یو مسئلہ اور طبیع خشیہ کتابوں نصوص آیتون حدیث والا قتل لیکن تن سم مسئلہ پٹ پا دشوا پائے کو تملا نشوا ددے و جن نے تقلید کی دا عالم در زمانے شکم ددن پائلم کی اونچے تھی دار تقلید محمود یو مقام ادا کرشی صاحبوں کا سکڑی کرے کی ماں شرط کرے بیال مالی کی کل کروس تو تفتیش نہ تو معلوم شی سے صحیح عدیش کرے ادا قول زمان مفتی صحیح سے معاشان تپوس کرو ادا قول دا حدیث نہ خلاف دے بیاد پریدی کپرے خود نہ معلوم شی سے مخ کے تقلید تم کو محمود وائے او کنک لکش پائے والے تو پختنوں بچان پختون نہ بس دا تقلید مضمون دے اس دا نور امدائی ڈیر امسال ماں ذکر کری تقلید مضمون چرے داغا نہ ہم اصلاحات میں ذکر کری اعراض کو دمان ظلام و دقان اکتفا کو الفقو دم شران ہو قرآن حدیث تو عجد بیش تمہارا بس آئے مو مشران جسے لی جام لے پورے دی تو بالکل مضمون تقلید عدالت تو آخروں دے گائے کہ قرآن پیش گئے حدیث پیش گئے کل ابو ادا معاول لے کر ابھی منسوخ دے کل ابو والے زموں مشران پہ نہ پوری در سر نہ بانی گئی اوبان اللہ فریق دی بالکل تو ہم تقلید کو دہاغ شاہ تقلید کو ان کے نہ پی جنی چرا عالم نے کو جاہل لے خدا پپول پامت بس بس روائے دخپل مقلد پہار بانے نہ بھولی اور بس یہ روائے درے مروس تو دخکار کے دلو تو دلیل و حجت نہ بخلاف دقل نہ مقلد کل چتے ہو امام بس روان میں اور تا تو دلیل خکارش نام کے حدیث دے شدائن قول خلاف دے بیان تداغت تقلید نہ پرے دے نو دے تم تقلید مضمون ہوئی دادرے والا قسم نے چلی ابن قائم ویلی پدی آیت کے داخل دی گئے اکم آیت کی چنگا روان آیت پریٹو لو رد گئی اگر سورہ شری امامان تقلید چپری طریقہ گئی شیخ حجت مخالف کی موجودی اتب یاد آگا حجت پسے نہ دی پسے دی دیانت کے داخل لے نورم داس اقسام دی تقلید مطلق آنے جی و شخص پر تقلید کو دو سرا معین نہ کی یو پسے زم آبر پسے زم آپ بتا لیں کہ مضمون طریقوں سری آپ مضمونی اچھے محمود طریقوں سری محمود بھائی مطلق دوار تب یہ شامل ہاں تقلید شخصی دل دبار خلق تلویز کی دادا کوئی تقلید جامد نہ کہوں ہوتا ہے لالما تفرق و خیال تقلید شخصی اور تقلید جامد بس تعینہ وہ خبر ہے ددی نم تقلید جامد دے کر یہ تن پس اتل کہ بس دا قول منی یو مسئلہ ہے دو مسئلوں کی بیو پسدل بل مسئلہ کی بل پسدل
دے تو منطق کی تقریر تقریر شخصی ہوئی ہے منطقیان ثابت ہے جی جزی بزمند کھلی کے راہ کھلی موجودی بزمندہ جزیات نہ پکم کسی اصطلاحی باہ باستے پدی کی راہ تقریر شخصی نہ ہوئے اگر اعلام المواقعین دویم جز یا اصل اویا کی ددی مانا کرے دا اغسر یہ معین قول دیوتن دا قول دا عمل دا دا پار دا خبر من لو کہ دا قرآن سنت سر موافقی نو میں منی ہو کہ مخالفی دا قرآن سنت ترجو نہ گئی حضور نہ پیش کے ادا قول نہ پریری ادا سن پمل کے عام واقع ہے خکار و قول تے شدے قول کے امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ دلیل نشتا آیا اشتر کو ضعیف دے بس درد تو صحیح ہے دے نشم پر نشم پر تیر شخصی ہوئی کر تقلید شخصی دے دور کے اصل واقع ہے آ امامان لاپرے رہا چکپل امیز دو مشران بس روان جماعت والا خپل امیر بالکل پاک گڑ نجی ہمارا غلطی نہیں کی سب استاد نہ اس سب غلطی نہیں کی گیا دد تخلیق شخصی گئی عام کتابوں نے تخلیق شخصی گئی ہدایت کی غلطی ہوئی نشتہ پلان کی غلطی نشتہ تخلیق شخصی دغ اصل کے مقام اتا عام واقع ہے منگل یوازی امامان بارکے نا دا پیرانو دا استادانو دا امیرانو مبارکن دا سی واقع ہے ادا تقلی چرے مولانا تقی دارالعلوم کراچی کو تم بندے کتاب نکلے تقلید کی شرعی حیثیت ابتدا تعالی ثابتی چی تقلید شتا تقلید شتا مقصد ادارے کا خدا دلیل خلاصہ پہ او دو کر ہو کے خدمی ہے کتاب رد اگر جس سے دلیلوں پیش کری تو دا صحابوں پیش کری فلانکی دس پلانکی صحابی تقلیدوں کو پلانکی دا پلانکی صحابی تقلیدوں کو تقلید نہ رہ کر اتباع الحجت پر بولے تلویز کا ہے یا ابل تلویز گئی اغم پائش پل کتاب کی نکلی نم گئی ابل توحید سنت اور سال و پائی کی لکھ پڑے زور شور تقلید شخصی ثابت تھے سنگ ثابت تھے اوورا دا مدینی والا مسلک دا چکم وقت پہ حالت دہیز کی دا طواف الوداع پدی بانے واجبی پاتی کی بسو برے سے طواف الوداع پہ حج کے نہیں گئی دی پرے کے مقلد و دزیر میں ثابت بدلان لیکن ماں خبر صحابی مقلد صحابی مقلد ہونی سر نہ دن ثابت دی عبداللہ میرے پاس وقت دا سے ندا خدم آنے سے مخ کے حج ٹولکڑی صرف حجت الوداع پاتی و حائزشی نو بس وطا ایراز ہے خیر رہتا رہ پاتے اگوی لانت او قول زیدن مون دا زیر مصابت قول نفرد اور سنگ مقلدین اور تقلیل شخصی سرا دی کم وقت دا حدیث دی جا پوری لکلے اللہ دا حساب نم نیری اور پسیولی کہے وائے گا اور پسی ہوئے عبداللہ ابن عباس ہوئے لڑ شہ فلان کیلا مدینہ کی ام سلمہ رضی اللہ عنہ حالا آگے لے چلار آگے اور تحدیث دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کو پبارد صفیہ کی چمونگا پا وقت کی او صفیہ رضی اللہ عنہ وانے دا سے واقع پیش رالا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقتے ہوتا ہے ایزا چیزو بتاوانے عدد نشترے اور پسی ویا کہنا مدینی والا ہوئے مونگا قول دا زید پرے خود زید سے وہ ہے ماخ پل قول پرے خود اب بختانی نے پریز کے جدا ٹکڑے تھے لڑکڑے تھے اخلا تقلید نہ ہو ساری اتباع حجت چور تو ابھی اعلیٰ تقلید شخصی اوپیوں میں سر کی آپس روان
او کشین وای حدیث پورا بیش کا سکارا تدان سکارا بل بور خان دی اور بخبت خان بور خان دی تصور سکارا تنز ہے کہ حدیث ذخیر ہو رہے ٹک دا مخ کی دی پقول دے اور صحابی بسروان حدیث مرفوع تنو معلوم حدیث مرفوع سید تنی معلوم پقول دے اور عالم بسلر سے ٹک دا کل چار معلوم شو اس فرض داری چاہ حدیث دب رجوع کے قول ددب پریک دے تاخذ تخلیق شخصی بنیاد و باسی حدیث نہ کتاب بدے تو لکھے پر آخر کی سباد انصافی خبر سے لکھے ناکار تقلید تقلید مضمون داغے یوسو نقشے پیش کرے اور نقشے را پیش کرے یو طرف دا حدیث صحیح ترے بد طرف تو امام ابو حنیفہ قول پکی نشتا پتی دے کہ سو کوئی امام ابو حنیفہ کو قول کرے کی اور حدیث پری دی نو دا تقلید ناکار تقلید دے دا جامد دے شخصی ناروا آ کتاب آخر کے لیے کری یہ مثال پیش کرے مثال دارے لگے اشارے مسئلہ مانز کی قید کی کو تو پورتا کو اشار اشیر ہوئی گوتے پورتا کو لگا اشار دیتے رہو اس جاتھرا سے آواز کیا بعد حدیث کو لگا خاندانے شروع کی چا تو اشارے کے چا تھا بھائی رستہ پختہ اشارہ نے عربی رہا اشار اشیرو اشال اشیر مانسی پورتا کول گوتا پورتا کول دا مثال پیش کرے دا اگر چیز امام ابو حنیفہ روایت نشترے شتر کو ظاہر روایت کی نشت دی جو ظاہر ہوئی کر موتا امام محمد کشتا وہ ان دی کرا تو صحیح حدیث ترے نمون با صحیح حدیث با سیزو کنا خود امام پس نزو دلتا ما دا وقتی ہوئی چی نن لا بلشان دی دور کے بلشان تقلید دی بس علاج کے پخپنا ما دے ہو ملان تفوس کو ماں سرا ہوا پاگل اشارہ نہ کو لما ہوتے کہو اور حدیث کی راغ انزا حدیث کو مشکات کشتا دیا علماء وہ کتاب روڑ تزین العبارہ و باب دے اشارہ کی نل سادی سے راغ دم اللہ علی قاری کتاب ہے حنفی میں تو اس دان اللہ سادیس دی یو بانے کلام دے اکثر نہ سادیس دے باپ کی بالکل قویری ہے دول صاحبوں نے نقل دی دول سے نقل سکم ملانی قاری دام و تواتر حدیث دیا تو یہ بزم شیخ نہ کولا دیر تقلید شخصی اور شرک نہ ہے ستھا ہوا ہے خیر اس تقلید والے رد کو ہے ان پری والے کو ہے بلا لکھے بل قسم تقلید ناکار تقلید دار سے اور طرف تا حدیث بالکل سریم ادی والا بعید بعید تعویلات کئی حقراڑی پل مذہب تھا دا ہوئی دا علماء و کار نہ دادی سر بے دینی کو بیاض تماتر باس کی دلیل جواز تقلید لکھے کرے آئی ہوئی ان سر دلیل نشتا ہے سورہ نساء نہ پنزو سو دریاتیا کے برائش اب آغزے کیوں آئی سورہ توبہ یوسل دویش کے برازی سورت نحق دری سریخ کے راجی یو پو سورہ انبیاء وم کے راجی بڑے اور شان اور قرآن میں دلیل پیش کی تقلید جواب دارے بس جامع جواب دار انصاف دارے پلے ٹول آئے تن کی اتباع دلیل مراد دا چاہے تو تقلید محمود زیاد نہ زیاد ویلے شی ددین دائے تقلید شرعی اس بات دپارا دلیل پیش کول نہ ظلم دے اوکل بعض روایت پیش کی آئے کہ مجھے جواب کو آئے تقلید دے دے صحابہ تقلید صحابی تقلید معروف نہ رہے بلکہ ایسے اتباع ہی دا حجت دا حدیث و مسلم مانت دلی کرے گا تفصیل حدیث زیر میں ثابت دا پا دلیل کے پیش کی جواب منکڑے دیا بے اولے رسالوں کی لکھے
عقل خدائی سڑے او دلیل پیش کی چبل سو کی جواب کی پکار نہیں چ سبا دار جواب جواب کا کئی در سرگا بیا ویسن آگے ٹکی گردانا سلام باز کی ماں دلیل نکلی دمن ہے تقلید دو قرآن نا اول دلیل اغداد ہے سورہ منگل سورہ مائدہ کے مشتہ لقمان کے مشتہ زخرف کے مشتہ اقول دا مفسرین کے منگا پیش کر اگی ویلی چی بڑی آیت کے رد و تقلید دویم دلیل ددین رامہ کے تیر شر پرون چی کمگا ویلو گا ولا تمومات ثابت کا بتفسیر کی جو قال الذين من الذين تبعوا اتبعوا عام دے کنیکانی اولیائی او کناکار خلقی انیکان اولیاء وهم براعتو کی دا امامان براعتو کی کہا من کم کتاب پیر کرو چیزا من تقلید کوئے چی امام ابو حنیفہ دے نیاد تقوسو کی بالفرد قیامت کے ملو شد تو اے من دے امام ابو حنیفہ تقلید کوئے درہ دے آمر تو امام تکل ہوئے لی فما ثبوت کو پیش کرنے ما ہو تیرو چیزا سحل حدیثو کو مذہبی دا درو ہوئی بائن مقیدی منگوئی دال الفاظ در بادن ماوری دری وی پا قیامت کے لئے امام ابو اینی فتح مخامخ کی گو نسر سے جواب بے کو نا تو اللہ تو سے جواب کے وایا چرا قولی نبی دری روالی دار یہ دلیل دے سورت نساء شپیت آیت کے بلو سورائش منافقان و فصلت بد دلیل دے سورت اسراء شپک در شیاد کے لا تف ما لیس لک بہ علم بے دلیل خبر بس مزہ دیو جنال تا اعلام الماخین لکلی دے امام شافی رحمت اللہ علیہ اجماع ذکر کرے دا امام شافعی نے اجماع اہل علم طیبانے چھ مقلد نے سب عالم مقلد تب مولوی سے ابن ہوئے عالم مرتنا ہے اگر تقلید علم ہو جائے بد دلیل سورۃ اعراف درے آیات کے برابر ہے انت مفسرین ذالک کلی بد دلیل سورۃ توبہ یود سے آیات کے برابر ہے اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ حدیث ترمذی و سرہ دیکھ لیا پنجم باس کی احادیث اقوال مجتہدین اور منع تقلید کے ماں ذکر کری دب یقی روایت تھے رد مسعود روایت تھے اور اقوال تھا امام مجتہدین و امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ قول شامی کے فتح شامی کے رسم المفتی کے اعلام المعاقین کی اغوی شکم دے حرام دی پائے شاہ بانے چھے نتیجے نہیں زمان دلیل اور فتوی اور کی زمان کو خبر واننے دا قول بدا غراج دا اغوی لیشون میں تا سوی او قول زمان مخالف دا کتاب و سنتنا نو دیوال بانے گزار کے دا اغوی لیو حدیث نہیں ثابت شی ناب زمان مذہبیم اذا صح الحديث فهو مذهبي دين بريلان دا بدتان استدلال چه طور ته گورا پا سماعی موتا کی دی امام ابو حنیفہ قول نشتا چه مڑی آوری وینا پا حدیث صحیح کی وشتا گن چه حدیث صحیح کی اشتا ناغوی لی اذا صح الحديث فهو مذهبي اقواب الزروار دا غری چه خپل مقصد دا پارا حدیث تا منده وی شامی دمیری نے نقل کری علی کے لیے ابتدا کی چکلی اور طرف تھا صحیح حدیث تھے اوپر طرف تقوض امام ابو حنیفہ داغین مخالف دین یعمل بالحدیث و یسر کو قول ابی حنیفہ حدیث بارے میں عمل کے قول امام ابو حنیفہ پر ہے تصریح کی تو مذہب نے دغسید امام شافی امام ابو یوسف امام مالک رحمۃ اللہ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ دیٹول اقوال دم نقل کری پگم باس کی بیاض دری دا شبہات و بارائی شبہات کی سرور شبہات تو جوابات
یو شبہ دار دی آیت سر متعلق کہ سورہ بقرہ مائدہ لقمان زخرف کے داہو پبارد گمراہان و مشران کی لی آباد کافران کو ناکارو کر نہ تقلید امامان و داخ ہدایت والے پائے بنے والی قیاس کا آیا ہدایت کرارے بظاہر کی مضبوط خال واقعی ٹھیک ہوئی دری جواب ابن قیم پر رسالت و تقلید کی اور کڑے دری جواب حنفی ابن بلعز پر رسالت و اتباع کی اور کڑے اور ماں ہم جواب سے اشارہ اکڑا بڑی شرط پر نخ وبانے اسڑے پوئی ارسو اولو کان آباؤہم وہ وسیلے کی بس المحیط حوالہ آیتی دائی تابیداری کی پار حالت کے خلاف دمان ذل اللہ نا دا ہونا جائز کار رہے او کل چداب داران لا بے اخل بے الہدایت و مدخ بن ناروا رہے ارتباد ہر عالم کخسری وہ بڑی شر سے قرآن سنت خلافی آگے بانے قرآن زجر اور کڑو ادا بس زجر کو طریقے اولا سر دے بیا نورم دائی سے شبہات تھی لمن کان له قلبا سورت ملک کی لو کنہ نصف و ناقل و تحریفات تھی سلورم شبہ لیداوی تقدید شخص سے پریرے گا نہ مڑا نہ اتباع خواہشات و رازمی گی ہر سڑے بزان لاسان کول گوری یہ امام پس بروانی بلو بل امام پس روانی میں انتشار کی جوڑی منگوائے گو رہے ہو انصاف داؤ کہ تقلید شخصی کے مفاسد ہو رہے دینی مفاسد جس سمرت تفرق تے نہ پیدا شیر پیدا کی حتیٰ کی اوبل بسی منظور نہ گئی یو بل لویب نکاوام نکائے خلاص الفتح کے وی لکن دا دی تغور اخوانے گو رہتا اور دا خبر جی او سڑے تقلید پری دیو اتباع الحواس رو غصر لازمی گی منگوائیو دا و خالی نہیں قول دبل امام بیغستی اغ امام سر قول کے حدیث تاو کر کہ حدیث و سر نیت سے قول دبل امام آخری منگ دیتا ناروا ہے دا واقعی متبع ہوا ہے دا غیر مقلد نہیں دا حدیث نہیں اور کلے چرے دبل قول امام دبل امام قول درجو کی زبے چرا غصر صحیح حدیثی نو آسان ہی پکی کہنا آسان آسان ہے جیسے کہنا سڑے دین یو سنم پسی نگر دی سم آسان دین پسی دل دا خوش صحیح حدیث در سرائی شرط دا ہے یو برمان خلا نو دا استدلال دا مشرکان ورد ناکارا مشران پسی دی بے علم و بے ہدایت مشران پسی اسے مشران بس تل خلاف دا مانزل نہ مانو دی بزو خام خائی مانا دی کن او مسل الذین کفروا کمسل الذین ینعق بما لا یسمع الا دعاء و ندام